अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि सुहेल आफरीदी साहब ने जो 27 सितंबर की लॉन्ग मार्च की तारीख दी है उस पर बहसत मजमूई काफ़ी रद्दअमल आया है और ज़्यादातर लोग जो हैं वो इससे नाखुश अब नज़र आ रहे हैं कि जनाब बहुत लंबी तारीख दे दी है और उसमें ज़्यादा अब वज़न इसलिए आ गया बात में क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने भी इस तारीख के ऊपर नापसंदीदगी का इजहार कर दिया है। तो इस सारी सिचुएशन के ऊपर तफसील से बात करेंगे। दूसरी तरफ इमरान खान साहब का जो केस है कैद तन्हाई से मुतालिक, उसके ऊपर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तफसीली आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं और सलमान सफदर साहब ने आज बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से ये केस आर्ग्यू किया है। उनके क्या इसमें मुतालबात थे, आज की हेयरिंग कैसी रही और आगे इस केस का क्या फ्यूचर नज़र आ रहा है, इसके ऊपर भी तफसील से बात होगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी ज़रा बात कर लेते हैं कि आज बल्कि केस से बात शुरू करते हैं क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये बहुत ही अहम नौयत का मामला है। इमरान खान साहब की कैद तन्हाई और जो उनकी एक्सेस उनके डॉक्टर्स से बाकी बाहर की दुनिया से बिल्कुल क़तअ ताल्लुक़ की जा चुकी है, उसके ऊपर जो है एक तफसीली गुफ्तगू हुई है। खादिम हुसैन सुमरो साहब की अदालत में ये केस आज हेयरिंग पर था और आज अडयाला जेल की जो सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट है वो भी उसके जो मंदरजात हैं वो भी अदालत में पेश किए गए। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद ने तफसीलात पढ़ के बताई। अब उन तफसीलात को अगर देखा जाए तो उन्होंने बताया कि जी इनके पास तो 7 सेल हैं, इनको एक्सरसाइज भी मशीनें दस्तयाब हैं, उसके अलावा इनको खाना इनकी पसंद का फ़राहम किया जाता है, मुशक्क़ती मौजूद है जो इनकी पसंद का खाना इनको बना के देता है और इनको टीवी भी मिला हुआ है, अखबारात भी मिले हुए हैं और कोई कैद तन्हाई नहीं है। इनकी अहलिया से इनकी हर हफ्ते मुलाकात कराई जाती है और कैद तन्हाई पे वैसे उन्होंने ज़्यादा रिपोर्ट में बात नहीं की, जो ओवरऑल सहूलियात हैं उसके हवाले से बात की और कहा कि बी क्लास से भी ज़्यादा बेहतर उनको सहूलियात दी गई हैं और उनकी जानिब से इस दरख्वास्त में जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया ऐसी कोई बात नहीं है, बेहतरीन हालात में इमरान खान को रखा गया है। तो ये एडवोकेट जनरल पंजाब की तरफ से रिपोर्ट जो थी वो पढ़ के भी सुना दी गई अदालत में। लेकिन दूसरी तरफ सलमान सफदर साहब ने इस पूरी रिपोर्ट के बखिए उधेड़ के रख दिए। सलमान सफदर साहब ने जो उनकी आखिरी मुलाकात इमरान खान साहब से हुई, बल्कि 2 मुलाकातें जो उन्होंने कोर्ट ऑर्डर्स के मुताबिक की, तो उन्होंने उसकी जो तमाम तर तफसीलात थी वो इमरान खान साहब से जो उनकी रिपोर्टिंग थी 65 मिनट की मुलाकात की, वो सारी अदालत के रूबरू बयान कर दी। सलमान सफदर साहब ने बताया कि इमरान खान साहब की कैद तन्हाई की जब हम बात करते हैं तो उसका मसला ये है कि आपको किसी ना तो और कैदियों के साथ घुलने मिलने दिया जाता है, इवन ईद की नमाज तक नहीं पढ़ने दी गई इमरान खान को और उनकी एक्सेस जो है उनकी फैमिली से भी बिल्कुल मुनक़ता कर दी गई है। उनके लॉयर्स नहीं उनसे मिल सकते। तो इस पे उनका ये इस्तदलाल था एडवोकेट जनरल का कि ये सिक्योरिटी की वजह से ऐसा किया गया है कि जी आम कैदियों को इमरान खान तक एक्सेस नहीं दी गई क्योंकि ज़ाहिर है इमरान खान की सिक्योरिटी की गारंटी इस वक्त हुकूमत की है, तो उन्होंने उसको सिक्योर करने के लिए ये किया है। बहरहाल इस पर ज़ाहिर है सलमान सफदर साहब का ये कहना था कि उनसे जब इमरान खान की मुलाकात हुई तो उन्होंने ये बात पूछी कि क्या वजह है, मुझे क्यों सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया है, मेरी बहनें कहाँ हैं, उनसे मेरी मुलाकात नहीं होती, लॉयर्स से मुलाकात नहीं होती। तो वो सबसे ज़्यादा इस बात पे कंसर्न थे, बल्कि उन्होंने कहा कि 65 में से 60 मिनट इमरान खान साहब ने सिर्फ इस वक्त इस मौजू पे बात की कि उनको मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है इस तरह की कंडीशंस में रख के। और सलमान सफदर साहब ने यह भी बताया कि जब मैं गया तो मैंने देखा कि इमरान खान साहब का जो वॉशरूम था वो बहुत साफ़ नहीं था। तो कहते मैंने उस पर कहा कि आपका वॉशरूम इतना साफ़ नहीं है, तो उस पर इमरान खान का कहना था कि बस ठीक है और मैं जानता हूँ कि मैं इस वक्त कैद में हूँ, जेल में हूँ, तो मुझे कोई इतनी हाई प्रोफाइल सहूलतें चाहिए भी नहीं, मैं इनसे मैनेज कर लेता हूँ। लेकिन बार बार जो उनका एम्फेसाइज था इमरान खान साहब का वो इस बात पर था कि उनकी कैद तन्हाई ख़त्म होनी चाहिए और दूसरा ये कि उनकी आँख का जो इशू है उस पर वो परेशान थे कि मेरी आँख का मसला हल होना चाहिए। तो वो उसके ऊपर बार बार जो है वो जोर दे रहे थे कि मेरी आँख का इलाज करवाया जाए। बाकी उन्होंने कहा कि ठीक है जो भी कंडीशंस हैं मैं उसमें गुजारा कर रहा हूँ, लेकिन सलमान सफदर साहब बताते हैं कि जो उनके पास जेल में टीवी मौजूद है उसके ऊपर कोई चैनल नहीं आता, मतलब वो ब्लैक स्क्रीन एक टीवी है। अब कहने को वो कह देंगे देखें जी हमने टीवी दिया हुआ है, लेकिन भाई एक टीवी चल ही नहीं रहा, उसके ऊपर कोई चैनल आ ही नहीं रहा, उसकी आवाज़ ही नहीं आ रही, तो उस चैनल से उस टीवी लगे हुए से इमरान खान क्या करेंगे। फिर ये बात कि उनकी बच्चों से उनकी बात नहीं कराई जाती, ये भी बच्चे खुद 2-3 मरतबा इंटरव्यूज़ में बता चुके हैं कि आखिरी जो मुलाकात थी आखिरी जो बात थी वो ईद वाले दिन करवाई गई थी, ईद उल फितर के ऊपर, तो वो भी अब काफ़ी टाइम हो चुका है।
इसी तरीके से इमरान खान साहब की जो खाने पीने के मामलात हैं उस पर इमरान खान साहब ने शिकायत की भी नहीं है, उसमें कोई इस्तदा में भी ये शिकायत नहीं थी। तो उन्होंने कहा कि ये जो रिपोर्ट में उन्होंने खाने पीने की बातें लिखी हैं उस पर तो इमरान खान ने कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया भी नहीं था। उनको जो सबसे बड़ा इशू था वो ये था कि उन्हें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है कैद तन्हाई में रख के, और दूसरी बात ये थी कि उनकी आँख का इलाज कराया जाए। ये दो चीज़ें थी जिस पर इमरान खान साहब सबसे ज़्यादा कंसर्न थे। तो बहरहाल फिर बाद में तो उनकी बुक्स तक भी इवन बंद कर दी गई, उन्हें बुक्स नहीं फराहम की जा रही थी। तो उसके बाद फिर जस्टिस साहब ने कहा कि कौन सी बुक्स हैं जो उन्होंने मंगवाई हैं उन्हें नहीं पहुंचाई जा रही। तो फिर वो वकील यूसुफ चौधरी साहब जो है, खालिद यूसुफ चौधरी साहब, उन्होंने वो बुक्स जो थी वो अदालत में जमा करा दी। उसके बाद जो सलमान सफदर साहब ने इस पूरी कार्रवाई को डिमांड्स की सूरत में रैप अप किया, तो उन्होंने इसमें कोई 9 के करीब जो डिमांड्स हैं वो रखी। तो सलमान सफदर साहब ने पहली डिमांड ये रखी कि अडयाला के अंदर एक भेजा जाए वकला, इंडिपेंडेंट वकला को ग्रुप बनाकर कमीशन की सूरत में भेजा जाए जो खुद जाके वहाँ पे जायज़ा लें हालात का और देखें कि वहाँ पे कंडीशंस क्या हैं। दूसरी उन्होंने जो डिमांड की वो ये कि एक ऐसा लोकल कमीशन भेजा जाए जो कि खुद जाके इमरान खान से गुफ्तगू कर ले, उनके इंटरव्यू कर ले, ताकि चीज़ें सामने आ सकें। तीसरा उन्होंने ये डिमांड की कि ये भी किया जा सकता है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहिबा को अदालत ही तलब कर लिया जाए और अदालत खुद उनसे उनका मौक़िफ़ ले ले कि इस सारी सिचुएशन पर उनका मौक़िफ़ क्या है। चौथी उन्होंने ये डिमांड की कि चूँकि मियाँ बीवी हैं और दोनों का ज़ाहिर है एक पाक और जायज़ रिश्ता है और दोनों जेल में भी हैं, तो उनको अलग अलग रखा हुआ है, तो उससे बेहतर है कि उन्हें एक ही सेल में रख दें ताकि कम से कम वो एक साथ खाना खा सकें, बातचीत कर सकें। ज़ाहिर अब एक दूसरे से तो उन्हें ख़तरा नहीं है, तो आप कम से कम एक सेल में उन दोनों को रख दें। इसके अलावा उन्होंने ये भी डिमांड की कि बेटों से उनकी रेगुलर हर हफ्ते तकरीबन बात करवा दी जाए। फिर उन्होंने ये भी एक डिमांड की कि वकला तक एक्सेस दी जाए। उन्होंने अपना जिक्र किया कि मुझे मिलने दिया जाए, और फिर उन्होंने वहाँ पे लाइटर नोट पे ये भी कहा कि वो मशहूर ज़माना जुमला है मुझे क्यों निकाला, तो उस पर सब हंसने भी लगे। तो उन्होंने कहा कि मुझे भी उनसे मुलाकात की एक्सेस दी जाए, मैं उनका प्रोफेशनल लॉयर हूँ। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि बहनों को नहीं इग्नोर कर सकता, बहनों से मुलाकात करवाई जाए। बहनें बाहर तड़प रही हैं, इमरान खान ने भी बहनों का पूछा, तो उनसे भी मुलाकात का एहतमाम होना चाहिए और उनकी आंख से मुतालिक जो भी अपडेट्स हैं उसके ऊपर पूरी मेडिकल रिपोर्ट जो है वो अदालत में पेश की जाए और उनका अगर ज़रूरत हो तो मज़ीद इलाज भी करवाया जाए। तो ये 9-10 डिमांड्स जो हैं वो सलमान सफदर साहब ने अदालत के रूबरू कर दी हैं। अदालत का ये कहना है कि हम इसके ऊपर ऑर्डर जारी करेंगे और मंडे को उन्होंने ये कहा है यानी एडवोकेट जनरल को कि आपने जो भी इस मामले पर मज़ीद कोई तफसीलात फ़राहम करनी है वो आप जमा करा दें और फिर अब हम अगले वीक में इसके ऊपर कोई ऑर्डर जारी करेंगे। तो ये काफ़ी अब इंटरेस्टिंग हो गया है पूरा सिनेरियो, क्योंकि खादिम हुसैन सुमरो ने इस दौरान जो रिमार्क्स दिए कि इमरान खान को जो सज़ा सुनाई गई है उसमें कहीं भी कैद तन्हाई का जिक्र नहीं है, तो ये आपने एक्स्ट्रा सज़ा जो है वो इनके ऊपर तारी की हुई है, जबकि ये उनकी सज़ा में शामिल नहीं थी कि उन्हें कैद तन्हाई में रखना है। और उन्होंने ये बात भी की कि अगर उनको जो सहूलियात हैं यानी अगर टीवी है या कुछ है तो वो उनके उसके मुताबिक होना चाहिए कि जो उनकी बी क्लास के हिसाब से बनती है, तो इन चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। तो बहरहाल अभी उन्होंने प्रॉपर कोई ऑर्डर नहीं किया, लेकिन अगले वीक में इस पिटिशन पर अगर कोई ऑर्डर होता है और कोई मुलाकात का चांस बनता है तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी, क्योंकि अगर इमरान खान साहब से अब किसी की भी मुलाकात होती है तो इमरान खान साहब बेसिक कुछ चीज़ों के ऊपर अपनी हिदायत ज़रूर पहुंचाने के काबिल हो सकेंगे कि एक तो जो ये बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म का शिकार पार्टी की आदत है, इसको अगर हटाना है तो क्या करना है, उसके ऊपर कोई उनका लाहेअमल आ सके। दूसरा, अगर इमरान खान साहब मुतमईन हो कि ये जो लॉन्ग मार्च की डेट है या जो इसका मकाम है वो सही है या नहीं सही है, दोनों सूरतों में उसके ऊपर उनका कोई पॉइंट ऑफ व्यू आ सकता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो अभी लेटेस्ट चाहिए, लेकिन ये तमाम बातें सेकेंडरी हैं। असल बात ये कि कम से कम इमरान खान साहब की वेल बीइंग से मुतालिक, उनकी सेहत से मुतालिक, उनकी जो भी इस वक्त कंडीशंस हैं उससे मुतालिक एक्चुअल जो सिचुएशन है वो सामने आ सके। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जिसके ऊपर मेरा ख्याल है कि प्रेशर बढ़ाने की ज़रूरत है और इसको हर लेवल पे प्रेशर बढ़ा के इसकी तरफ जाना चाहिए। अगर इसमें कोर्ट के अंदर समाअत जो होती है उसके ऊपर यकीनी तौर पर मेरा ख्याल है कि अगर कोई रिलीफ आता है तो इस बात को समझा जाए कि इसका मतलब है कि लॉन्ग मार्च के बाद के ऐलान के बाद कुछ ना कुछ शायद बेहतरी या कोई रिलीफ का इम्कान बन जाए।
لیکن علیمہ خان صاحبہ جو کہ آج اس پوری ہیئرنگ کے لیے سننے کے لیے بھی دستیاب تھیں اور آئی ہوئی تھیں، انہوں نے جو آج گفتگو کی ہے لانگ مارچ کی ڈیٹ کے اوپر، وہ یقیناً میرا خیال ہے جو پارٹی کی اس وقت کی قیادت ہے وہ کوئی ان کے سپورٹ میں نہیں جا رہی۔ علیمہ خان صاحبہ نے ناپسندیدگی کا اظہار کیا اور کہا کہ جب جلسے سے متعلق ان سے سوال کیا گیا تو انہوں نے کہا جلسہ میں نے نہیں دیکھا، تو یعنی وہ کوئی اتنی ایکسائٹیڈ نہیں تھی جلسے سے متعلق، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے 27 ستمبر کی لانگ مارچ کی ڈیٹ دی ہے، تو اس پہ علیمہ خان نے کہا کہ مجھے نہیں معلوم، مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ ڈیٹ کیوں اتنی دور کی دی ہے، یعنی کہ آپ 2 مہینے عمران خان کو انتظار کروا رہے ہیں، انتظار کروانا چاہتے ہیں۔ تو یہ واضح ان کا اعلان تھا کہ وہ اس سے خوش نہیں ہیں۔ اور تیسری بات جب ان سے پوچھی گئی کہ آپ سے مشاورت نہیں کی گئی، تو اس پہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا کہ ہم سے کوئی مشاورت نہیں کی گئی، ہم ان کی پارٹی کے معاملات میں نہیں بولتے۔ تو یہ جو 3 باتیں ہیں علیمہ خان صاحبہ کی، یہ بتانے کے لیے کافی ہیں کہ جو پارٹی ہے اس کے اوپر مزید اب کرٹیسزم آئے گا، کیونکہ علیمہ خان صاحبہ جب اگر پارٹی کے کسی فیصلے کو ناپسندیدگی سے دیکھتی ہیں تو ورکرز چونکہ اس وقت زیادہ اٹیچڈ علیمہ خان صاحبہ سے ہیں، تو وہ پھر پہلے ہی ناخوش تھے، اور اوپر سے علیمہ خان صاحبہ نے بھی اس بات پہ ناپسندیدگی کا اظہار کیا، تو اس کا مطلب ہے کہ اب پریشر جو ہے وہ دوبارہ پارٹی پہ آ جائے گا کہ آپ نے بہت دور کی تاریخ دی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو تاریخ ہے اس کے اوپر ریاکشن ایسا کیوں آ رہا ہے؟ تو یہ بڑی سمپل بات ہے، جو لوگ عمران خان صاحب سے بہت پیار کرتے ہیں ان کے لیے بہت جذباتی ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان بس اگلا لمحہ نہ ہو جیل سے باہر ہوں، تو ظاہری سی بات ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈیلے نہیں ہونا چاہیے۔ جو حکومت اور اسٹیبلشمنٹ ان کے اوپر سختیاں کر رہی ہے وہ تو اپنی جگہ کر ہی رہی ہے، وہ تو کوئی رعایت نہیں کر رہے، تو کم از کم جو ہماری بس میں ہے، جو ان کی پارٹی کے بس میں ہے، جو ان کے لوگوں کے بس میں ہے، وہ اپنی پوری ایفرٹ کریں اور جلدی کریں تاکہ عمران خان صاحب جیل سے نکل سکیں۔ تو ان کے جذبات بالکل اپنی جگہ سمجھ میں آنے والے ہیں۔ اسی طرح اگر بہنیں یہ بات کر رہی ہیں کہ بھئی 2 مہینے کیا آپ نے عمران خان کو انتظار کروانا ہے، تو ان کی بھی جو بات ہے وہ بالکل جس کو کہتے ہیں کہ اس کا ریگارڈ ہے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے اگر ہمارا بھی کوئی بہن بھائی کسی مشکل میں ہو تو ہم چاہیں گے کہ فوری اس کے لیے کوئی حل نکالا جائے اور جو بن پڑے وہ کریں اور جلدی کریں۔ تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ کوئی اگر اس پہ بات کر رہا ہے یا کرٹیسزم کر رہا ہے تو یہ غلط بات ہے۔ لیکن دوسری طرف ایک ان پاپولر اوپینین ہے جو کہ کسی طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ مجھے بھی اس میں شامل کر لیا جاتا ہے کہ جی آپ جو ہے وہ کوئی بڑا کوئی سہیل آفریدی کو سپورٹ کر رہی ہیں یا اس طرح کی بات ہے۔ میں تو سہیل آفریدی کیا، گنڈا پور کیا، کسی کو بھی کیا ہی سپورٹ کرنا ہے، لیکن اصل بات یہ کہ ہم نے تو ایز جرنلسٹ ہر طرح کے فیکٹس کو سامنے رکھنا ہے اور ہر اینگل پہ بات کرنی ہے۔ ظاہری سی بات ہے ہم کوئی جذباتی اس طرح تو پی ٹی آئی کے کارکن تو ہے نہیں کہ جو ہم یہ کہیں کہ نہیں بھئی ہمیں تو عمران خان اگلے لمحے جو ہے وہ جیل سے باہر چاہیے۔ ہم تو ہر طرف سے اینگل لے کر اس کے اوپر بات کریں گے کہ یہ بھی اینگل ہے، اس کو بھی دیکھنا ہے، یہ بھی اینگل ہے اور یہ بھی اینگل ہے۔ تو ظاہری سی بات ہے بعض اوقات آپ کی جو اوپینین ہوتی ہے وہ ان پاپولر اوپینین ہوتی ہے۔ پاپولر اوپینین تو بڑی آسان ہے، ہم بھی آ کے کہہ دیں ساری قیادت بک گئی ہے، میں بھی یہ کہہ دوں کہ جناب اقتدار کے مزے لوٹ رہے ہیں، عہدوں کے مزے لوٹ رہے ہیں، عمران خان کا سودا کر لیا ہے۔ یہ ساری باتیں بہت اچھی بھی لگتی ہیں سننے میں اور کتھارسس بھی ہو جاتا ہے لوگوں کا، اور اس کے بعد آپ بہت یعنی یہ پاپولر اوپینین ہوتی ہے تو لوگ آپ کو بھی بڑا سراہ لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد ہوتا کیا اس سے کوئی حل نکلتا ہے؟ چلیے ایک لمحے کو مان لیتے ہیں کہ یہ پارٹی کی ساری قیادت جو ہے وہ نااہل ہے اور غدار ہے اور ان کو استعفیٰ بھی دے دینا چاہیے۔ چلیے فرض کیجئے کہ سب نے استعفیٰ دے دیا، پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے بعد ان عہدوں پہ تعینات کون کرے گا عہدے؟ یہ تو چلے گئے، انہوں نے استعفے دے دیے، جس نے کرنا ہے تعینات سیکرٹری جنرل ہو یا چیئرمین ہو وہ خود بھی مستعفی ہو گئے، کیونکہ سب سے برے تو وہی لگ رہے ہیں اس وقت، تو وہ بھی مستعفی ہو گئے۔ تو اب آپ بتائیے کہ اس کو اپوائنٹ کون کرے گا؟ اس کا حق تو صرف عمران خان کے پاس ہے۔ اچھا اب عمران خان سے تو ملاقات نہیں ہو رہی، تو پھر کیسے پتہ چلے کہ بھئی یہ جو سارے نااہل اور غدار ہیں ان کی جگہ کس نے اوپر آ کے فیصلے کرنے ہیں؟ اس کا جواب کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد اگر کہتے ہیں جی پولیٹیکل کور کمیٹی کر لے، وہ پولیٹیکل کور کمیٹی میں بھی تو سارے غدار بیٹھے ہیں، تو پھر کون فیصلہ کرے؟ اچھا بھی سہیل آفریدی جو ہے یہ بھی بہت غدار ہے اور یہ اقتدار میں آ کے جو ہے وہ کرسی کے نشے میں پڑ گیا، ٹھیک ہے ہٹا دیں آپ سہیل آفریدی کو، میں کہتی ہوں ان کو ریزائن کر دیں یا عدم اعتماد لیں ان کے اپنے خلاف ہٹا دیں۔ اچھا اب اگلا سی ایم کون ہوگا؟ یہ کون ڈیسائیڈ کرے گا؟ کیا پارٹی کے وہ ایم پی ایس جن کے بارے میں آپ کہتے ہیں کہ وہ غدار ہیں؟ کیا عمران خان ڈیسائیڈ کریں گے؟ لیکن عمران خان سے تو ملاقات نہیں ہو رہی۔ تو بھائی اب یہ جتنے بھی برے ہوں جتنے بھی اچھے ہوں، مسئلہ یہ ہے کہ ان کو ریموو کر کے کس کو لانا ہے، اس کا فیصلہ کس نے کرنا ہے۔ یہ اپنی جگہ ایک کرائسس کو جنم دے دے گا۔
دوسری بات یہ کہ اس بات کا بھی تو اندازہ ابھی کسی کو ایگزیکٹلی نہیں ہے کہ عمران خان واقعتاً یہ سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ جو بھی حکمت عملی بنا رہے ہیں وہ غلط ہے یا صحیح ہے، اس کے بعد ان کی یہی پاداش ہے کہ ان کو جو ہے وہ نکال دینا چاہیے. تو یہ سب سوالات مزید کمپلیکس سچویشن کو ہی جنم دیتے ہیں. اور دوسری ایک امپورٹنٹ بات یہ بھی ہے کہ لانگ مارچ یا کوئی بھی چیز، کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ ایون 27 ستمبر کو بھی یہ لانگ مارچ کر لیں؟ تو کیا اس بات کی گارنٹی ہے کہ جیسے ہی لانگ مارچ ہوگا جیل کا جو تالا ہے وہ کھل جائے گا یا عمران خان کی ملاقاتیں بحال ہو جائیں گی یا کچھ؟ اس بات کی کوئی گارنٹی بھی نہیں ہے. ایون 27 ستمبر کو بھی نہیں ہے، اور اگر آپ ایک ہفتے بعد بھی کر لیں تو تب بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ جس رجیم کے ساتھ اس وقت نبرد آزما ہیں، ان کے سامنے جب آپ طاقت بن کے کھڑے ہونے کی کوشش کرتے ہیں تو الٹا یہ اور آپ کے اوپر سختی کرتے ہیں اور مزید آپ کو اپنی طاقت دکھاتے ہیں. تو ان کا معاملہ تو اس طریقے کا ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میں مایوس کر رہی ہوں یا میں کہہ رہی ہوں کہ کوشش ہی نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں صرف آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ یہ تمام اینگلز بھی ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان نے بھی لانگ مارچ کیا تھا الیکشن لینے کے لیے، لیکن وہ الیکشنز نہیں لے سکے تھے. وہ عمران خان نے لانگ مارچ کیا تھا، وہ کسی سہیل آفریدی گنڈا پور نے یا کسی اور نے نہیں کیا تھا، وہ عمران خان نے کیا تھا. تب بھی وہ نہیں لے سکے تھے الیکشن، اور وہاں جا کر بھی انہوں نے کوئی پڑاؤ نہیں ڈالا تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے اپنا لانگ مارچ جو تھا وہاں اسلام آباد پہنچے، ایک سپیچ کی اور پھر اس کے بعد منتشر کر دیا تھا. اس پہ کرٹیسزم بھی ہوا کہ اتنی مشکلوں سے آنسو گیس کھا کھا کے پہنچے ہیں تو بیٹھے کیوں نہیں. تو عمران خان نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ فورسز اور میرے عام لوگ جو ہیں وہ آمنے سامنے ہوں. تو اس کے بعد عمران خان نے وہ جو لانگ مارچ تھا این موقع کے اوپر اس کو ختم کرنے کی اناؤنسمنٹ کر دی تھی. تو بات یہ ہے کہ لانگ مارچ کوئی بھی کرے یا کسی بھی حکمت عملی کے تحت کرے، اس بات کی تو پھر بھی گارنٹی نہیں ہے کہ اس کے بعد آپ کو سولوشن مل ہی جانا ہے. اگر تو یہ حتمی بات ہے کہ ادھر آپ لانگ مارچ کریں گے اور ادھر آپ کو سولوشن مل جانا ہے، تو واقعی پھر تو ایک دن بھی ضائع نہیں ہونا چاہیے. 4 دن کے بعد ہی لانگ مارچ کر لیں اور جس طرح بھی تیاری ہے بغیر تیاری کے بھی کر لیں. لیکن اس چیز کو ذہن میں رکھیے کہ صرف اگر 20,000 25,000 لوگ خیبر پختونخوا سے آپ لے جائیں اور ان کو جا کے آپ رحم و کرم پر چھوڑ دیں اس طاقتور رجیم کے کہ جناب پھر وہ ان کو گولیاں مار دیں اور اس کے بعد آپ روتے پھر رہے ہوں کہ دیکھو ہمارے ساتھ کتنی زیادتی ہو گئی، لوگوں کے بچے مار دیے، تو اس کا جو سارا ذمہ ہے وہ پھر کس نے لینا ہوگا؟ جس نے لانگ مارچ کی تاریخ دی ہوگی، جو لانگ مارچ لے کے جا رہا ہوگا. جب تک آپ کا نمبر اتنا بڑا نہیں ہوگا، اور نمبر کیسے بڑا ہوگا؟ جب تک ہر سیگمنٹ آف سوسائٹی، ہر پروونس سے آپ کے لوگ نہیں شامل ہوں گے، تو اتنا ہی زیادہ چانس ہوگا کہ تھوڑے لوگوں کو وہ آرام سے قابو کر لیتے ہیں، اور اگر وہ خیبر پختونخوا سے آ رہے ہوں تو اور بھی آرام سے قابو کر لیتے ہیں. تو اگر جب تک ہر طرف سے لوگ نہیں آ رہے ہوں گے اور بڑے نمبر میں نہیں آ رہے ہوں گے، اتنا ہی ان کو چیلنج ہوگا کہ انہیں کیسے قابو کرنا ہے. تو یہ آپ خیبر پختونخوا سے، میں نے پچھلے بھی ولاگ میں یہ بات کہی تھی کہ بہت آسان ہے، ایک ہفتے میں آپ لانگ مارچ نکال سکتے ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، کیونکہ خیبر پختونخوا میں آپ کی حکومت بھی ہے، لوگ چارجڈ بھی ہیں، کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے، اور ایک موومنٹ آلریڈی وہاں پہ ہے، مومنٹم بھی ہے، تو آپ وہاں سے نکال سکتے ہیں. لیکن آپ نے دیکھا حلیمہ خان صاحبہ پنجاب میں داخل ہوئیں اور میاں والی کے اندر شہر میں وہ اپنی باپ کی قبر تک نہیں جا سکی تھیں. تو پھر مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ پنجاب سے لوگ جو ہیں وہ اس لانگ مارچ کا بڑی آسانی سے حصہ بن جائیں گے؟ وہی حلیمہ خان صاحبہ جنہوں نے اتنی بڑی اسٹریٹ موومنٹ کر لی، خیبر پختونخوا کے ہر حصے میں گئیں، لوگ نکلے، لیکن کیا پنجاب میں وہ یہ موومنٹ کر سکتی ہیں؟ اگر وہ نہیں کر سکتی تو پھر آپ باقی جو ان کی وہاں پہ موجود کارکن ہے یا کوئی ان کی جو ابھی تو خیر وہاں پہ قیادت بھی ایز سچ ہے نہیں، کوئی پنجاب میں کوئی تنظیم ہی نہیں ہے، تو جب تک اس کی پراپر تنظیم نہ ہو، کوارڈینیشن نہ ہو، تو وہ کیسے اتنے لوگوں کو لے کے نکل آئیں گے؟ اور بغیر ان کے نکلے آپ صرف چند ہزار لوگ خیبر پختونخوا سے لے کر آ جائیں گے تو اس سے کیا ہوگا؟ اس سے ایک اور 26 نومبر کے علاوہ کیا حاصل ہوگا؟ تو میرا استدلال اس میں صرف یہ تھا کہ یہ لانگ مارچ کوئی بچوں کا کھیل نہیں ہے کہ جو آپ ہر مہینے کر سکیں. ظاہری سی بات ہے، اتنے لوگوں کی زندگیاں آپ کے ہاتھ پہ ہوتی ہیں، آپ کو ذمہ داری سے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. جذبات اپنی جگہ ہوتے ہیں، لیکن جب آپ ذمہ داری لیتے ہیں بڑی تو پھر اس کے ساتھ اتنی ذمہ داری، اتنے جانوں کی ذمہ داری آپ کے سر پر ہوتی ہے. تو یہ اتنی آسان بات نہیں ہے کہ آپ لوگوں کے بچوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیں. تو ظاہری سی بات ہے آپ اس چیز کو پراپر پلان کرتے ہیں کہ اگر آپ جائیں تو پھر کم از کم کچھ حاصل تو کر کے آئیں. اگر آپ کوئی قربانی دیں تو پھر ایونچولی اس کا کوئی نچوڑ تو نکلے، یہ نہ ہو کہ وہ ایک اور ناکام ایفرٹ کی طرح رہ جائے. تو یہ جو ہے وہ ساری اس کے اوپر گفتگو ہے. لیکن بہرحال
جیسے میں نے کہا مجھے پتا ہے اس کے اوپر پھر میرے اوپر ایک چڑھائی شروع ہو جائے گی، لیکن ہم نے کوئی پسندیدہ بننے کے لیے یا کوئی پاپولر اوپینین کے لیے نہیں بات کرنی ہوتی، ہم نے اپنی بات کرنی ہے. آپ کو ممکن ہے اس سے اتفاق ہو، یہ بھی ممکن ہے آپ اختلاف کریں، اور آپ کا پورا حق ہے، مجھے کوئی برا نہیں لگتا اگر کوئی اختلاف کرتا ہے، ضرور کریں. بالکل آپ کی ایک ڈفرینٹ رائے ہو سکتی ہے، لیکن میری ایک ڈفرینٹ رائے ہے، اور وہ اس بات کی مرہون منت نہیں ہے کہ وہ کسی کو پسند آ رہی ہے یا نہیں آ رہی. وہ تو میں اپنی سوچ کے مطابق چیزوں کے حقائق سامنے رکھ کے بات کر رہی ہوں. اس حساب سے چیزیں جو ہیں اگر ہوتی ہیں اس میں ہو سکتا ہے کہ وہ رائے غلط بھی ثابت ہو آگے چل کے، لیکن بہرحال وہ ایک پارٹ ہے، آپ کی اسیسمنٹ ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ بات کرتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلوگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ.